Assalamu alaikum everyone. This is Mehwish Lateef, an educational psychologist and founder of Hope, House of Psychology and Education. उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे और अपने साथ साथ अपने प्यारों का और अपने आसपास के लोगों का भी ख्याल रख रहे होंगे। एज अ मोटिवेशनल स्पीकर मैं काफ़ी दिन से सोच रही थी कि ऐसी किस बात पे गुफ्तगू की जाए जिसका ताल्लुक़ सिर्फ एक इंसान, एक फ़िरके, एक ज़ात या एक कौम से नहीं बल्कि तमाम दुनिया से उसका ताल्लुक़ हो, जिसका अफेक्ट दुनिया के हर हिस्से, हर कोने और दुनिया में रहने वाले हर इंसान पर पड़ता हो। तो उस वक्त मेरे जहन में सिर्फ और सिर्फ एक नाम आया, वो है आंसू। आंसू जिसका ताल्लुक़ हर इंसान की ज़िंदगी से है। आपने अपने बड़ों से अक्सर सुना होगा कि तुम्हारी ज़िंदगी में कभी आंसू ना आए। कोई इंसान किसी से खुश होता है तो वो बोलता है कि अल्लाह ताला या गॉड आपके आंसू भी मुझे दे दे, या आपकी आंखों से कभी आंसू ना बहे। लेकिन मेरा मानना है कि इंसान की ज़िंदगी की सबसे बड़ी नेमत जो है वो आंसू है। वो आंसू ही तो है जो इंसान को फर्श से अर्श तक ले जाता है। वो आंसू ही तो है जो इबादत में अगर एक आंसू गिर जाए तो वो हमारी ज़िंदगी की तमाम दर्द गुनाहों को माफ़ कर देता है, हमारी तमाम दुआओं की कबूलियत का ज़रिया बनता है। अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाता है, सिर्फ़ एक आंसू से हमारी इबादत कबूल हो जाती है। तो फिर वो आंसू कैसे किसी के लिए ज़हमत हो सकता है? वो आंसू ही तो है जो हमें हमारी खुशी और हमारे गम की इंतहा को बताता है, उसको ज़ाहिर करता है कि इंसान अगर खुश है तो कितना खुश है और गम है तो कितना गम है, वो उसके आंसू ज़ाहिर कर रहे होते हैं। एक इंसान अगर उसको किसी बात से खुशी मिले, वो खुश हुआ तो वो हंस रहा है, ठीक है, वो बहुत खुश है, वो हंस रहा है, गले मिल रहा है, मुस्कुरा रहा है। लेकिन अगर खुशी में उसके आंसू निकल आए तो बोलते हैं वो इंसान इतना खुश हुआ, इतना खुश, इतनी खुशी थी उसको कि खुशी के मारे उसके आंसू निकल आए, इतना खुश था वो। तो हमारी मुस्कुराहट ने ये जाहिर नहीं किया कि हम कितने खुश थे, जबकि हम लोग हमेशा ये दुआ करते हैं कि तुम्हारे चेहरे से कभी मुस्कुराहट ना जाए। लेकिन उस खुशी के वक्त उस मुस्कुराहट ने ये वाज़े नहीं किया कि वो कितना खुश है, उसके आंसुओं ने वाज़े किया कि वो कितना खुश है। इसी तरीके से अगर कोई गमज़दा है तो उस वो कितना गमज़दा है, उसको किसने ज़ाहिर किया? हमारे आंसुओं ने ज़ाहिर किया। एक इंसान गमज़दा है, दुखी है, एक कोने में बैठा है, उदास है, तो हम लोग बोलते हैं कि बेचारा उदास है, एक कोने में बैठा हुआ है, उदास है, बहुत ज़्यादा गमज़दा है, किसी से बात नहीं कर रहा। लेकिन अगर उसके आंसू निकल आए, वो रो रहा है, तो हम लोग बोलते हैं वो बेचारा इतना दुखी था, इतना गमज़दा था कि गम के मारे उसके आंसू निकल आए, बेचारे के आंसू ही नहीं रुक रहे थे। तो हमारी खुशी की और हमारे गम की इंतहा किसने बयान की? किसने वाज़े किया हमारी खुशी की हद को, हमारे गम की हद को? हमारे आंसुओं ने वाज़े किया। तो फिर वो आंसू कैसे कि अनमोल नहीं हो सकते? बिल्कुल जैसे एक सीपी में एक मोती कितना कीमती होता है। वो मोती उस वक्त कीमती नहीं होता जब वो सीपी के अंदर होता है, वो उस वक्त कीमती होता है जब वो हमारे हाथ में आता है, जब हम उसको कहीं जाकर बेचते हैं और उसके ज़रिए हमें इतने सारे पैसे मिलते हैं, तो उस वक्त वो मोती हमारे लिए कीमती होता है। जब हम उस मोती को ख़रीदते हैं और अपने जेवर में लगाते हैं, अपने जेवर की शान बढ़ाते हैं, उस वक्त वो मोती हमारे लिए कीमती होता है। जब तक वो सीपी में था तब तक उसकी कोई वैल्यू नहीं थी। जब वो हमारे हाथ में आया, वो सीपी से बाहर निकला, उस वक्त उसकी वैल्यू हमारे सामने आई। बिल्कुल उसी तरीके से आंसू जब तक आंखों से बाहर ना निकलें तब तक उसकी कोई वैल्यू नहीं है। जब वो आंसू आँख से बाहर निकलेगा तब उसकी वैल्यू होगी। कहते हैं ना कि अगर हमारा कोई अपना हमसे बिछड़ जाता है, हमें कोई दुख होता है किसी चीज़ का, हमें कोई सदमा पहुँचता है, तो बोलते हैं अपने आंसू बहा लो, तुम्हारा
ہمارا دل ہلکا ہو جائے گا. جب تک ہم آنسو نہیں بہاتے ہمارا دل بھاری رہتا ہے، گرد بڑھتا رہتا ہے، غبار بڑھتا رہتا ہے، اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ انسان لانگ ٹرم ٹراما تک چلا جاتا ہے، دل پھٹ پڑتا ہے، اور وہ کسی بڑی بیماری یا موت کا بھی باعث بن سکتا ہے. تو جب وہ آنسو آنکھ سے نکلتا ہے تو پھر وہ ہمارے دل کو ہلکا کر دیتا ہے اور ہماری طبیعت ٹھیک کر دیتا ہے. ایک ریسرچ کے مطابق آنسو ہماری آنکھوں کے لیے بہت قیمتی ہے. کہتے ہیں کہ انسان کو مہینے میں ایک دفعہ ضرور رونا چاہیے. ایک مریض ایک ڈاکٹر کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ اس کو آنکھوں میں کوئی پرابلم تھی. تو ڈاکٹر نے اس کے آنکھوں کا ٹیسٹ کیا، اس کی آنکھوں کی جانچ پڑتال کی، اور پھر اس سے پوچھا کہ تم یہ بتاؤ تم آخری دفعہ کب روئے تھے؟ تو اس نے کہا کہ میں تو بہت کم روتا ہوں، میں اتنا زیادہ نہیں روتا، اور مجھے کافی عرصہ ہو گیا روئے ہوئے، اس لیے مجھے یاد نہیں کہ میں آخری دفعہ کب رویا تھا. تو اس بات پر ڈاکٹر نے کہا اچھا یہ بات ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے. اس نے اس کی کوئی دوائی نہیں لکھی. اس نے کہا کہ ایک کام کرو، تم گھر جاؤ اور گھر جا کے خوب رو، 2-3 دن تک روتے رہو، ایسے رو کہ تمہارے آنسو نکلیں. اب تم خوشی میں روتے ہو، غم میں روتے ہو، کسی چیز کو یاد کر کے روتے ہو، کسی بھی طرح روتے ہو، لیکن تمہارے آنسو نکلنے چاہیے. اس نے کہا اچھا. اس کو پہلے تو کچھ سمجھ میں نہیں آیا، لیکن ڈاکٹر نے کہا تھا تو ماننا تو تھا ہی. تو وہ گھر گیا، جیسے ڈاکٹر نے کہا تھا اس نے ویسے ہی کیا. نیکسٹ اپائنٹمنٹ ڈاکٹر نے دے دی تھی. جب نیکسٹ اپائنٹمنٹ کا وقت آیا وہ ڈاکٹر کے پاس آیا تو ڈاکٹر نے اس کی پھر آنکھوں کی جانچ پڑتال کی. تو پھر ڈاکٹر نے اس کا ٹیسٹ کروا کے وہ دونوں رپورٹس، ایک رپورٹ جو جب وہ ڈاکٹر کے پاس گیا تھا وہ رپورٹ، اور پھر جب وہ آنسو بہانے کے بعد نیکسٹ اپائنٹمنٹ میں ڈاکٹر کے پاس آیا اور ٹیسٹ کروایا وہ رپورٹ، دونوں رپورٹ اس نے پیشنٹ کے سامنے رکھ دی. کہا یہ وہ رپورٹ ہے جب تم پہلے آئے تھے، اور یہ وہ رپورٹ ہے جب تم بعد میں آئے تھے. ان دونوں کو ملایا، آپ یقین کیجئے ان دونوں رپورٹس میں زمین آسمان کا فرق تھا. اور وہ فرق کیسے ہوا؟ کسی دوائی سے نہیں ہوا بلکہ آنسوؤں سے ہوا. ان آنسوؤں نے اس کے آنکھوں کے جال کو صاف کر دیا تھا. جو جال اس کی آنکھوں میں آ گیا تھا، اس کی آنکھیں دھندلی ہو گئی تھی، اس کو صاف نظر نہیں آتا تھا، ان آنسوؤں کے ذریعے وہ صاف ہو گیا تھا. کسی دوائی کی ضرورت نہیں پڑی، کسی علاج کی ضرورت نہیں پڑی، صرف آنسوؤں نے اس کی آنکھوں کی آدھی صفائی کر دی، مطلب آدھا علاج اس کو ویسے ہی ہو گیا. تو ڈاکٹر نے اس کو بتایا ہے کہ زندگی میں نہیں بلکہ مہینے میں ایک بار آپ نے ضرور رونا ہے، رونا چاہیے. رونے سے ہمارے دل کی نرمی بڑھتی، ہمارا دل نرم ہوتا ہے. انسان جتنا کم روتا ہے اس کا دل اتنا ہی سخت ہوتا چلا جاتا ہے، اور جتنا روتا ہے اس کا دل اتنا ہی نرم ہوتا چلا جاتا ہے. وہ ہلکا رہتا ہے، ہمدرد رہتا ہے. غم، وہ آنسو ہی تو ہیں جو دوسروں کے غم میں شریک ہوتے ہیں تو وہ ہمارے رقیب بن جاتے ہیں. جب ہم اپنے دوستوں کے، اپنے اہل خانہ کے، اپنے رقیبوں کے غم میں شریک ہو کر ہمارے ابھی آنسو نکل آتے ہیں، تب اس سے یہ احساس ہوتا ہے کہ کون میرے کتنا قریب ہے. وہ ان آنسو کو ہمیشہ یاد رکھتا ہے، اس آنسو بہانے والے کو ہمیشہ یاد رکھتا ہے کہ جب میں اداس تھا تو یہ بیچارہ بھی میرے لیے اداس ہوا تھا. اس کو اپنا ہمدرد سمجھتا ہے اور تاعمر اس کا اچھا ساتھی بن کے رہتا ہے. یعنی کہ آنسوؤں سے ہی ہمارے رشتے مضبوط ہوتے چلے جاتے ہیں. تو پھر کیسے آنسو ہمارے لیے زحمت ہو سکتے ہیں؟ میرا تو یہی ماننا ہے کہ آنسو ہمارے لیے ایک بڑی نعمت ہے. تو ہمارے جتنے بھی ویورز ہیں جو اس وقت مجھے سن رہے ہیں، اس گفتگو کو سننے کے بعد انہیں اتنا تو یقین ہو گیا ہوگا کہ ہماری زندگی میں چاہے ہمیں جتنے آنسو ملے وہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے نعمت تھی، وہ سب ہمارے لیے بلیسنگز تھیں. تو اگر کوئی ایسا شخص، ایسا پرسن مجھے سن رہا ہے جو تھوڑے دیر پہلے رویا ہو، جو اپنے آپ کو بدقسمت سمجھ رہا ہو کہ میری زندگی میں تو صرف رونا ہی ہے، میری زندگی میں تو صرف آنسو ہی ہیں، تو آپ خوش ہو جائیں اور یہ سوچیں کہ آپ اگر تھوڑی دیر پہلے روئے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے کتنی بڑی نعمت آپ کو دی تھی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتنی بڑی رحمت دی تھی. اور
آپ کے رونے سے آپ کا دل ہلکا ہو گیا، آپ کی آنکھوں کی صفائی ہو گئی، اور آپ کو اپنی جس بھی وجہ سے آپ روئے اس وجہ کی اہمیت آپ کو معلوم ہوئی کہ اگر اس وجہ سے میرے آنسو نکل رہے ہیں تو یہ بات میرے لیے کتنی اہمیت کے حامل ہے۔ تو خوش ہو جائیں اور دوسروں کو بھی خوش رکھیں اور اپنی زندگی کو بہتر بنائیں، کیونکہ ذہنی صحت ہی ہے پہچان خوشگوار زندگی کی۔ تو خوش رہیں اور دوسروں کو بھی خوش رکھیں۔ اللہ حافظ۔